बेशक हुसैन चिरागे हिदायत है और कश्ती नजात है। आने वाली मजालिस में इंशाअल्लाह हदीस पर गुफ्तगू होगी, लेकिन जो मौजू कल मैंने आपकी खिदमत में शुरू करना चाहा था, इस बात है कि उस सिलसिले से पहली मायले ज़ियारत आशुरा के अनवान से आपकी समातों की नज़र की गई। आज मैं अपने मौजू से वाकफियत कराना चाह रहा हूँ कि इस रसूल अकरम की हदीस के ज़ैल में हमारा मौजू गुफ्तगू आज़ादारिये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और हमारी ज़िम्मेदारियाँ। सबसे पहले उस खालिक़े कायनात मालिक अर्ज़ व समा रब्बुल आलमीन का जितना भी शुक्रिया अदा किया जाए वो कम है, इसलिए कि उसने हमें एक मरतबा फिर ये मौका फराहम किया, ये मौका दिया कि हम उस अजीम कुर्बानी की याद मना सकें जो हुसैन इब्ने अली ने करबला के मैदान में बशरियत को, इंसानियत को, हिदायत को, इस्लाम को बचाने के लिए पेश की। शुक्रिया इस अंदाज से होना चाहिए और इस वाकफियत के साथ होना चाहिए कि हर किसी को ये मौका नहीं मिलता, ये शरफ हासिल नहीं होता कि वो उस अजीम कुर्बानी की याद मनाने में शरीक हो कि जो इंसानियत की बका की ज़ामिन है, बशरियत की बका की ज़ामिन है, दीन इस्लाम की बका की ज़ामिन है। अगर हुसैन इब्ने अली करबला के मैदान में ये कुर्बानी पेश न करते तो आज इंसानियत का वजूद ख़त्म हो चुका होता, इंसान तो होता लेकिन उसके अंदर इंसानियत ना होती, बशरियत का वजूद ख़त्म हो चुका होता, बशर तो होता लेकिन हुकूक बशर से ना आशना होता, दीन बराए नाम होता, दीदारी ख़त्म हो चुकी होती, शरीयत बनाम होती, शरीयत के जो वसूल हैं वो ख़त्म हो चुके होते। हुसैन इब्ने अली ने कुर्बानी देकर
آدم سے لے کے خاتم تک اور خاتم سے لے کے قیامت تک انسانیت کو بقا دے دی. اگر آپ تھوڑا سا غور کریں, فکر کریں تو اندازہ ہوگا, اور جتنا بھی شکر ادا کریں یہ شکر کم ہوگا, اس لیے کہ ہر قوم کے نصیب میں یہ غم نہیں ہے. کسی بھی ہر قوم کے نصیب میں یہ غم نہیں ہے, یہ آپ اور ہم ہیں. اور اللہ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ معبود تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تم نے ہمیں اس لائق سمجھا, اس قابل سمجھا کہ ہمارے دامن میں غم حسین کو ڈال دیا. اب یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ اس عزاداری کی حفاظت ہمیں کیسے کرنی ہے, اس عزاداری کو ہمیں کیسے باقی رکھنا ہے. بلکہ یوں کہا جائے کہ عزاداری ہماری وجہ سے باقی نہیں ہے, بلکہ ہم عزاداری کی بنیاد پر باقی ہیں. عزاداری ہم سے نہیں پہچانی جاتی, بلکہ ہم عزاداری سے پہچانے جاتے ہیں. تو عزاداری ہماری پہچان ہے, عزاداری ہماری شناخت ہے, عزاداری ہمارا شیوا ہے, عزاداری ہمارا طرح امتیاز ہے. عزاداری ہی ہے کہ دنیا کی اتنی قوموں میں ہمیں سب سے زیادہ ممتاز کرتی ہے. ورنہ ہم بھی ایک عام آدمی کی طرح جی رہے ہیں, ہم بھی ایک آدمی عام آدمی کی طرح کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں, لیکن ذرا آپ غور کریں, فکر کریں, سوچیں کہ حسین ابن علی کا کرم کتنا بڑا ہے ہمارے اوپر, کہ جہاں ساری قومیں. ان جملوں سے پہلے میں اپنے بچوں کے لیے, چونکہ اب یہ لائیو جا رہی ہے اس لیے بہت ہی جو گفتگو ہوگی بہت ہی محتاط طریقے سے ہوگی, اور لفظوں کو بھی بہت سنبھال کے آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا. اس لیے کہ ظاہر سی بات ہے, ویسے ہمارے یہاں کا دستور یہ ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ کسی کی دل آزاری نہ ہو. لیکن دل آزاری کا مطلب یہ ہے, یہ نہیں ہے ہلکا, ہرگز یہ نہیں ہے کہ ہم حق بیانی سے پیچھے ہٹ جائے. حق بیانی ہمارا کام ہے. اب اگر کوئی قاتلین امام حسین علیہ السلام سے راضی ہے, یہ اس کا اپنا مقدر ہے. ہم قاتلین امام حسین علیہ السلام کو اچھا نہیں کہہ سکتے, اس لیے کہ عزاداری امام حسین علیہ السلام نے ہمیں زندگی دی ہے, ہمیں بقا دی ہے, ہمیں حیات دی ہے, ہمیں روح دی ہے. اگر عزاداری نہ ہو تو شاید ہم فنا ہو جائیں, ختم ہو جائیں, مٹ جائیں. جس طریقے سے مچھلی بغیر پانی کے زندہ نہیں رہ سکتی, اسی طریقے سے یہ قوم بغیر عزاداری امام حسین علیہ السلام کی زندہ نہیں رہ سکتی. ایک مل جل کے سلام بھیجے محمد رحمۃ اللہ محمد. سب سے پہلے تو ہمیں یہ معلوم ہو جانا چاہیے کہ عزاداری کے معنی کیا ہیں. میں صرف ایک جملے میں کوشش کروں گا کہ اس معنی کو واضح کر دوں, اور اس کے بعد ظاہر سی بات ہے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. عزاداری کے معنی اس شخص کی یاد یا تذکرہ جو مصیبت میں گرفتار ہو. عزاداری کا معنی اس شخص کی یاد یا تذکرہ جو کسی مصیبت میں گرفتار ہو, یا کسی طبعی اور غیر طبعی حادثے کا شکار ہو جائے, اس کی یاد منانے کو, اس کا تذکرہ کرنے کو عزاداری کہتے ہیں. اب اس معنی کو کربلا تک لے کے جائیے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ حسین سے زیادہ کسی پر مصیبتیں نہیں پڑی ہیں, حسین سے زیادہ کسی نے زحمتوں کو برداشت نہیں کیا ہے, اور یوں کہا جائے کہ دنیا کے ساری مصیبتیں ایک طرف ہیں, حسین کی کربلا کی مصیبتیں صرف ایک طرف ہیں. کربلا میں کیا کچھ نہیں ہوا. جب ہم ایک کوئی چھوٹا سا حادثہ ہو جاتا ہے اور اگر ہماری نگاہوں سے گزر جاتا ہے تو ہم اس کو سالوں نہیں بھول پاتے, یا کوئی ایسا دردناک حادثہ ہو جائے جس کے بارے میں ہم سن لیں تو ہم سالوں اس کے بارے میں تذکرہ کرتے رہتے ہیں, ڈسکس کرتے رہتے ہیں. اب ذرا سوچو کہ حسین ابن علی نے کتنی مصیبتوں کا سامنا کیا ہے, کتنی مشکلات کا سامنا کیا ہے, تو ہم ان مصیبتوں کو کیسے بھول سکتے ہیں, ہم اس کو ان مصیبتوں کا تذکرہ کیوں نہ کریں.
ये तذکرہ کرنا ہی ہماری پہچان ہے. اگر ہم عزاداری نہ کریں گے تو ہم مر جائیں گے, ہم زندہ نہیں رہیں گے. اس لیے کہ عزاداری ہی تو ہماری جان ہے, عزاداری ہی تو ہماری روح ہے. اب اگر جسم سے روح کو نکال لیا جائے تو جسم لاش بن جاتا ہے, پھر جسم گلنے لگتا ہے, سڑنے لگتا ہے. عزاداری کو شیعہ قوم سے اگر الگ کر لیا جائے تو یہ قوم مر جائے گی, مردہ ہو جائے گی. عزاداری ہی ہے جو ہم کو باقی رکھے ہے, عزاداری ہی امام حسین علیہ السلام ہے جو ہم کو یہ سکھا رہی ہے کہ ظالم کا مقابلہ کیسے کرنا ہے, حق بات کیسے کہنا ہے, باطل کے سامنے کیسے کھڑا ہونا ہے. ایک سلام ہے محمد علیہ السلام. تھوڑی سی بلند آواز سے سروا, مطلب اس انداز سے پڑھیں کہ معلوم یہ ہو کہ بات آپ تک پہنچ رہی ہے. اشارہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جملے آپ کی اس عنوان کو سمجھنے کے لیے کافی ہیں. اب تھوڑا سا اگر ہم غور کریں, فکر کریں, تو جہاں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ دنیا کی ساری قومیں اپنے سال کا آغاز خوشی منا کے کرتی ہے, ساری قومیں, واحد ایک قوم ایسی ہے جو اپنے سال کا آغاز خوشی منا کے, غم منا کے کرتی ہے. بس حسین ابن علی کا کرم یہیں سے اگر آپ گننا چاہیں گے, شمار کرنا چاہیں گے, محسوس کرنا چاہیں گے تو محسوس کر لیں گے. آپ دیکھیں عیسائی کیلنڈر کے حساب سے یا جو دنیا میں جتنے بھی کیلنڈر ہیں, جب ان کے سال کا جو قومیں ہیں وہ اپنے سال کا آغاز کرتی ہیں تو وہ جشن منایا جاتا ہے, وہ خوشی منائی جاتی ہے. وہ ظاہر سی بات اپنے اپنے خوشی منانے کا طریقہ ہے, خوشی منانے کا اپنا اپنا انداز ہے. کوئی کسی انداز سے خوشی مناتا ہے, کوئی کسی انداز سے خوشی مناتا ہے. حتیٰ کہ مسلمان بھی جب سال کا آغاز کر رہے ہیں اسلامی کیلنڈر کے اعتبار سے, سب ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں کہ نیا سال مبارک ہو, نیا سال مبارک ہو. لیکن اتنی ساری قوموں میں اللہ کا جتنا بھی شکریہ ادا کرو کم ہے. واحد ایک قوم ہے, واحد ایک قوم ہے جو اپنے سال کا آغاز کریا کر کے, رو کے, غم منا کے کرتی ہے. اور یہ کریا کرنا یہ ہماری طرف سے نہیں ہے, یہ حسین کا کرم ہے کہ تمہارے سال کے آغاز میں ہی میں تمہیں اپنی محبت کی طرف کھینچ لوں گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ کون حسین سے کتنا قریب ہوتا ہے. جو جتنا حسین سے قریب ہوتا چلا جاتا ہے, حسین کی نوازشیں اس کے اوپر اتنی اوپر نازل ہوتی چلی جاتی ہیں. یہ حسین ابن علی کا کرم ہے. ہم کیوں سال کا اپنے آغاز رو کر کرتے ہیں؟ کہا یہ رو کر سال کا آغاز کرنا ہماری زندہ دلی کی علامت ہے. اس لیے کہ جو قومیں مردہ ہوتی ہیں وہ روتی نہیں ہیں, جو قومیں زندہ رہتی ہیں وہ روتی ہیں. کہیں اور نہ جائیے, اللہ نے قانون فطرت بنا دیا, فطرت میں داخل کر دیا کہ جب بچہ پیدا ہوگا, دنیا میں جب آئے گا, آنکھ کھولے گا, تو اس کی زندگی کی علامتوں میں سے سب سے بڑی علامت یہ ہے کہ جیسے ہی وہ دنیا میں آیا اس کو رونا چاہیے. اگر نہیں روئے گا, یا تو یہ کہا جائے گا کہ یہ زندہ نہیں رہے گا, یا پھر لوگ ڈر جائیں گے یہ پتہ نہیں کیسا بچہ ہے, یہ رویا کیوں نہیں, اس کو تو رونا چاہیے تھا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ رونا زندگی کی علامت ہے, رونا زندگی کی علامت ہے. ہم سال کے آغاز میں رو کے دنیا کو یہی تو بتانا چاہتے ہیں کہ دیکھو ہم وہ قوم ہیں جو زندہ ہیں, اور وہ قوم ہے جس کو حسین نے کربلا میں زندہ کیا تھا. السلام علیکم محمد علیہ وسلم. یہ میں اپنے موضوع کا تعارف آج کی تقریر میں, یہ موضوع کا میری تعارف ہے. کل سے انشاءاللہ آپ کے سامنے مطالب جو وضاحتیں پیش کی جائیں گی وہ انشاءاللہ قابل غور ہوں گی. اس لیے کہ ظاہر سی بات عزاداری محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کی یوں کہا جائے جان ہے, اور ہماری پہچان بھی. ورنہ آپ بتائیے, آپ یقین جانیے
امام حسین علیہ السلام کی عزا میں جو لوگ شریک ہوتے ہیں، غم مناتے ہیں، گریہ کرتے ہیں، روتے ہیں، ان کے ہر کام پر، اٹھنے پر، بیٹھنے پر، مجلس میں شریک ہونے پر، گریہ کرنے پر، مرثیہ پڑھنے پر، روائے پڑھنے پر، ذاکری پر، ہر چیز پر دنیا ریسرچ کر رہی ہے، تحقیق کر رہی ہے کہ یہ ایسا کیوں کرتے ہیں، یہ ایسا کیوں کرتے ہیں، یہ ایسا کیوں کرتے ہیں۔ بھائی سال کا آغاز ہوا، دنیا تب یہ کہتی ہے نا، یہ پتہ نہیں پاگل ہیں، یہ پاگل ہیں، یہ قوم پاگل ہے، ساری دنیا ایک طرف ہے، مگر ایک واحد قوم ہے جو اپنے کو دنیا سے ممتاز کر رہی ہے، بنا رہی، الگ کر رہی ہے۔ یہ صرف ہماری وجہ سے نہیں ہے، یہ حسین کا صدقہ ہے کہ دیکھو دنیا والے اور ہیں اور حسین والے اور ہیں، دنیا والے اور ہیں۔ یہ سال کے آغاز میں ہی تم کو بتا دیا گیا کہ دیکھو تم دنیا، تمہارا دنیا سے کوئی مقابلہ نہیں ہے، لیکن اپنی عظمت کو سمجھو، اپنے وقار کو سمجھو، اپنی شخصیت کو سمجھو، تم اور ہو، دنیا اور ہے، تم حسینی ہو، تم اس کے ماننے والے ہو جس نے انسانیت کو بچایا ہے، تم اس کے ماننے۔ اب اگر حسینیوں کے درمیان ہی انسانیت نہ رہے گی تو اس کا مطلب یہ ہے یہ نام کا حسین لیتے ہیں، در حقیقت ان کے اندر حسینیت نے جنم ہی نہیں لیا ہے۔ اگر حسین کا صحیح ماننے والا ہے، سچا ماننے والا، انشاءاللہ میں اس میں گفتگو آگے بڑھے گی، ایک منٹ کے صاحب ہے محمد علی محمد صلی اللہ علیہ محمد۔ ہماری مشکل تھوڑی سی یہ ہو گئی ہے کیونکہ اب طالب میاں نے اس کو جو ہے لائیو کر دیا ہے اور وقت اتنا رہتا نہیں، 25-30 منٹ کا وقت ہے اور اس میں پورے مطالب کو پیش کرنا ہے، وہ مشکل ہو گئی جی۔ اس کے بعد کربلا کی مجلس ہے، وہ تھوڑی سی ہمارے لیے مشکل یہ ہو گئی، ورنہ یہ مجلس جو ہے چونکہ ظاہر سی بات ہے موضوع میں نے اس طریقے کا چھیڑا ہے کہ اس پر گفتگو تمیز تفصیل سے ہونا چاہیے، اور حق کے مجلس بھی یہی ہے کہ ہم اپنے آپ کو پہچانیں، ہم اپنے آپ کو جانیں، ہمارا مرتبہ بالکل الگ ہے، ہم دنیا سے الگ رہ رہے ہیں ساتھ میں، لیکن مرتبے کے اعتبار سے کوئی ہمارا ہم سے اعلیٰ نہیں ہے، افضل نہیں ہے۔ اس لیے کہ میں نے مجلس میں عرض کیا تھا، تم اور شیعہ اہل بیت کے چاہنے والے وہ قوم ہیں، آج دو محرم ہے نا، گزر گئی دو محرم، جہاں حسین نے کربلا میں قدم رکھا وہاں اپنے چاہنے والوں کو یاد کیا ہے، حالانکہ یہ مسائل ہوئے توجہ سے نہیں ہے، کسی کو یاد نہیں کیا، اسے اپنے چاہنے والوں کو یاد کیا، اپنے ماتم داروں کو یاد کیا، اپنے شیعوں کو یاد کیا۔ میں بس آپ سے متوجہ کروں دیکھیے، جب بنی اسد سے حسین ابن علی نے زمین کو خریدا، دو محرم کو حسین کربلا میں وارد ہوئے، خریدا، خریدنے کے بعد امام حسین علیہ السلام نے دو شرطیں رکھی، اور مسائل میں ایک شرط میں بیان کروں گا، اس میں سے ایک شرط یہ تھی کہ جب بھی میرا کوئی شیعہ میرا چاہنے والا زیارت کو آئے گا، دیکھو کہاں یاد کرا حسین نے، کہاں یاد کرا حسین نے، اپنی فضیلت کو سمجھو، اپنے مقام کو تو سمجھو۔ حسین نے کیا کہا، جب کوئی میرا چاہنے والا میرا شیعہ میری زیارت کو آئے گا تو اس کو قبر کا نشان بتا دینا، اور 3 دن تم اس کو مہمان رکھنا۔ اللہ اکبر، یعنی جو حسین کا چاہنے والا ہے، ہم حسین کو بھول جائیں مگر حسین ہمیں نہیں ملتا۔ مسائل کی پہلی منزل جو کربلا کے بعد منزل شروع ہو رہی ہے، وہاں سے حسین اپنے چاہنے والوں کو، تو وہ وقت اور ہے جب جناب علیہ السلام کی شہادت ہوئی تب بھی آپ کو یاد کیا ہے، اپنے چاہنے والوں کو یاد کیا، لیکن پہلی منزل میں کیا ہے کہ میرا چاہنے والا کوئی بھی آئے اس کو میری قبر کا نشان بتانا، اور 3 دن اس کو مہمان رکھنا۔ یعنی اہل بیت کا چاہنے والا وہ ہوتا ہے کہ جس کی مہمانی کے لیے حسین وصیت کر جاتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہوا اہل بیت کا چاہنے والا زائے حسین، حسین کی وصیت ہے۔ اب جس کے لیے حسین وصیت کر دیں، کیا اس قوم کو کوئی ختم کر سکتا ہے، کیا اس قوم کو کوئی مٹا سکتا ہے، کیا اس قوم کو کوئی فنا کر سکتا ہے؟ دنیا کتنی کوشش کر رہی، مجھے بتائیے کتنی کوشش کر رہی، آپ یہ نہ سوچئے گا، ہم یہ نہ سوچیں کہ نہیں ہم اپنی وجہ سے باقی ہیں، نہیں، ہمارا
کوئی وجود نہیں ہے اگر امام حسین علیہ السلام سے امام حسین علیہ السلام کو اپنی زندگی سے الگ کر دیں, ہمارا کوئی بھی وجود نہیں ہے. حسین ہی ہے جو ہمیں باقی رکھے ہوئے ہیں, حسین ہی ہیں اور اہل بیت ہی ہیں جن کی نظر کرم کی بنیاد پر آج ہم باقی بھی ہیں اور سربلندی کے ساتھ جی رہے ہیں, سربلندی کے ساتھ جی رہے ہیں. آج پوری دنیا کو ظالمین کو کسی سے اتنا خوف نہیں ہے, جو خوف ہے وہ صرف اور صرف حسین سے ہے اور حسینیت سے ہے اور حسین کے چاہنے والوں سے ہے. اسی لیے آپ دیکھیں ان کے ہر کام پر ہر فعل پر ریسرچ ہو رہی ہے, تحقیق ہو رہی ہے, یہ ایسا کیوں کرتے ہیں, یہ ایسے کیوں رہتے ہیں, یہ مجلسوں میں نعرے کیوں لگاتے ہیں, کیوں انہیں معلوم ہے کہ حسین والے بیدار قوم ہے. حسینیت یعنی بیداری, حسینیت یعنی دیداری, حسینیت یعنی جتنے بھی حقوق بشریت ہیں ان سب کی ادائیگی, حسینیت یعنی انسانیت کی بقا, حسینیت یعنی بشریت کی بقا, حسینیت یعنی ہدایت کی بقا, حسینیت یعنی آدمیت کی بقا, حسینیت یعنی 124,000 نبیوں کی بقا ہے. کیا مطلب ہے؟ وقت میرا ختم ہو گیا, حالانکہ میں موضوع کو اسی طریقے سے واضح بھی نہیں کر سکتا, کل سے انشاءاللہ گفتگو آگے بڑھے گی. ہم سب حسین کے ماننے والے ہیں, حسین کے معتبردار ہیں. بس میں ایک جملہ کہنا چاہوں گا اس ماہ محرم الحرام کے حوالے سے اور رمضان المبارک کے حوالے سے. رمضان المبارک روح کی طہارت کا مہینہ ہے اور محرم الحرام نسلوں کی طہارت کا مہینہ ہے. وہاں جسموں کو روحوں کو پاک کیا جاتا ہے, محرم الحرام میں نسلوں کی پاکیزگی کا پتہ چلتا ہے. ایک صلاب ہے محمد را انشاءاللہ. آج موضوع اس حد تک میں نے کسی حد تک واضح کرنے کی کوشش کی ہے, کل سے انشاءاللہ پوری تفصیل کے ساتھ آپ کے ساتھ گفتگو کی جائے گی. یہ حسین کا کرم ہے عزیزو, اس سال کے آغاز میں ہی تم کو ہم کو دوسری قوموں سے ممتاز کر دیا, یوں کہا جائے دوسری قوموں کو ہماری طرف متوجہ کر دیا, دوسری ساری قوموں کو ہماری طرف متوجہ کر دیا. آج دیکھیں آپ الیکٹرانک میڈیا پہ چلے جائیے, آپ جو استعمال کر رہے ہیں یہ میڈیا کا استعمال, اس میں حسینیت کے میسج اتنے ڈال دو, استعمال کرو نا اس کو, عبادت بنا دو نا اس کو, ہر جگہ سے جہاں بھی آپ کلک کریں صرف حسین ہی حسین نظر آئے. اتنا زیادہ اگر آپ استعمال کر رہے ہیں تو اس کو اس انداز سے تاکہ دنیا کو معلوم ہو کہ ہاں واقعا حسین نے کربلا, کیونکہ ابھی تک دنیا صحیح معنی میں حسین کو پہچانی نہیں ہے. حسین کو جس دن پہچان لیا, علامہ اقبال نے یہی تو کہا تھا, انسان کو بیدار تو ہو لینے دو, ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین, ہر قوم پکارے گی. اب کہیں دور نہ جائیے, عربین کے موقع پہ جائیے, دیکھیے آپ وہاں کوئی قید نہیں ہے کہ کون جا رہا ہے کون نہیں جا رہا ہے. صرف شیعہ نہیں جاتے, ہر مذہب کے ہر ملت کے ہر ملک سے لوگ پہنچتے ہیں, کیونکہ جس کو یہ اندازہ ہو گیا کہ حسین نے کربلا کو انسانیت کربلا میں حسین انسانیت کو بچایا تھا, حسین کے سامنے اپنی جبین کو خم کر دیتا ہے, عقیدت سے جھکا دیتا ہے کہ سلام ہو آپ پر کہ آپ نے انسانیت کو بقا دی. آج آپ کا ہندوستان میں بیٹھے ہوئے ہیں اور انقلاب کا دم بھر رہے ہیں, آزادی کا دم بھر رہے ہیں. آزادی کے بانی نے بھی یہی کہا تھا کہ میں نے درس لیا ہے تو کربلا سے لیا ہے. جہاں بھی نیک تحریکیں اٹھ رہی ہیں ان, میں یوں الفاظ کو بدل کر یوں کہہ دوں, ان سب کے بانی, ان سب کا سلسلہ کہیں نہ کہیں حسین ابن علی سے کربلا سے جڑا ہوا ہے. جہاں پر نیک تحریکیں اٹھ رہی ہیں جن کے مقاصد نیک. بس میں نے گفتگو آج کر دیا, آج تو محرم ہے, انشاءاللہ مصائب ہوں گے. ایک چھوٹا سا واقعہ رکھتے مصائب کے لیے اور یہیں سے میں مصائب کی مجلس میں آپ بیٹھے ہیں, بہت ادب سے بیٹھے, سلیقے سے بیٹھے, طریقے سے بیٹھے, اس لیے کہ جس جگہ تم بیٹھے ہو یہ نہ سوچنا کہ یہاں میری جگہ پر
میرے پاس جگہ خالی پڑی ہوئی ہے، یہاں کوئی نہیں ہے، ممکن ہے فرشتے بھی ہوں، ممکن ہوں تمہارے قریب میں انبیاء بھی بیٹھے ہوں، اوصیاء بھی بیٹھے ہوں، امام بھی بیٹھے ہوں۔ آپ نے اور کیا اپنی منزلت کو سمجھے؟ جس نے عزاداری کو ہم تک پہنچایا ہے نا، دو شخصیت ہیں، ایک تو جناب زینب کہتے ہیں اور سیدہ سجاد کہتے ہیں، جس نے عزاداری کو ہم تک پہنچایا ہے۔ جب فرش اعلیٰ بچتی ہے تو وہ کہاں بیٹھتا ہے آپ کو اندازہ ہے؟ معلوم ہے، سمجھتے ہو نا، اندازہ ہے آپ، وہ آپ کے فرش پر نہیں بیٹھتا، جس جگہ ہماری چمٹیاں اتری ہوئی، جب عزادار اندر آتا ہے تب امام دیکھتا ہے، جب باہر نکلتا ہے تب امام دیکھتا ہے، صرف دیکھتا نہیں ہے، دعائیں دیتا ہے، میرے بابا کے ماتمدار سلامت رہے، میرے بابا پر کیا کر کے والو سلامت رہو۔ ارے تم رو رہے ہو، تصور تو یہی کہتا ہے امام، یہی سوچتے ہو کہ تم میرے بابا کو یاد کر کے رو رہے ہو، خوش نصیب ہو، تم کو کوئی تماشے ماننے والا نہیں ہے، مگر کربلا میں جب میری بہن سکینہ روتی تھی، ارے رخساروں پر تماشے مارے جاتے تھے، میں رونے نہ دیا۔ آج تو محرم حسین کربلا میں وارد ہو چکے، بس تو جملے مسائل حسین کربلا میں وارد ہو چکے، گھوڑے کو ایڑ لگائی، ٹھوکر لگی، گھوڑا آگے نہیں بڑھتا۔ تاریخ مقاتل یہی لکھتے ہیں، حسین نے سات گھوڑے تبدیل کیے، پھر بنی اسد کے لوگوں کو بلایا، نام پوچھا، اس زمین کا کیا نام ہے، کسی نے شط فرات بتایا، کسی نے نینوا بتایا، کسی نے کچھ بتایا، ہم حسین علیہ السلام نام پوچھتے رہے، کہا اس کا کوئی اور نام۔ ایک عالم دین نے بیان کیا کہ بنی اسد کا ایک سب سے بزرگ آدمی جو بستر پہ اٹھ نہیں سکتا، اس کو بلایا گیا کہ اس کا کوئی اور نام ہے۔ وہ جب آیا تو امام نے پوچھا کہ اس کا کوئی اور نام ہے، کہا اس کو کربلا بھی کہتے ہیں، میں نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے کہ اس کو کربوبلا بھی کہتے ہیں۔ بس امام نے کہا ہماری یہی منزل ہے۔ وہ کہتا ہے کہ آپ یہاں پر قیام نہ کیجئے، اس لیے کہ میں نے سنا ہے ایک نبی کا نوازا اسی کربلا میں 3 دن کا بھوکا پیاسا قتل کیا جائے گا۔ امام فرماتے ہیں بس ہماری یہی منزل ہے عزیزو۔ لوگ گھوڑے سے اتر گئے، امام خیموں کو نصب کر دیا گیا۔ بس ایک جملہ ہے، مجلس ختم کر رہا ہوں۔ خیموں کو نصب کر دیا گیا، جب جناب زینب اولیاء مقام کا خیمہ نصب ہوا، جب جناب زینب اس خیمے میں داخل ہوئی، ایک مرتبہ گھبرانے لگی، گھبراہٹ محسوس کی، دل بیٹھنے لگا، فوراً فضا سے کہا اما فضا ذرا جائیے اور میرے ماں جائے حسین کو بلا لائیے۔ اب جناب فضا گئی اور کہا شہزادے آپ کو شہزادی زینب نے طلب کیا ہے، بلایا ہے۔ حسین گئے، ایک مرتبہ زینب، تصور تو یہی کہتا ہے، زینب نے اپنے بھائی کے گلے میں پائے ڈال دی ہوگی اور یہی کہا ہوگا بھیا اے جتنی جلدی ہو سکے زمین سے نکل چلیے۔ کہا کیا ہوا میرے ماں جائے؟ زینب کہا بھیا جب سے ہم زمین پر آئے ہیں ہمارا دل بیٹا جا رہا ہے، دل گھبرا رہا ہے۔ امام فرماتے ہیں بہن ہماری یہی آخری منزل ہے۔ میں کہوں گا شہزادی آپ نے ابھی کربلا کی زمین کو دیکھا تھا، ارے آپ کا دل بیٹھنے لگا تھا، ارے اس وقت کیا ہوگا جب حسین زیر خنجر ہوگا؟ آپ دل زینبیہ سے دیکھ رہی ہوگی اور بیان کر رہی ہوگی مصر ساتھ یہ کیا کر رہا ہے، ارے تو دیکھ رہا ہے میرا ماں جایا ذبح ہو رہا ہے۔ آخری جملہ ہے عزیزو، حسین نے قیام کو نصب کرایا، اس زمین پر قیام کیا، بنی اسد کے لوگوں کو بلایا، بلانے کے بعد قیام کرنے سے
پہلے زمین کو خرید کیا اور اس کے بعد انہیں کو ہبا کر دیا اور دو شرطیں رکھیں. ایک شرط یہ تھی کہ جب میرا کوئی زائر میرا کوئی چاہنے والا میری زیارت کے لیے آئے تو اس کو میری قبر کا نشان بتا دینا. دوسری شرط یہ رکھی اور قیام میری قبر کا نشان بتا دینا اور تین دن تک اس کو ہمارا مہمان رکھ دو. اور اس کے بعد ایک شرط فرمائی, دیکھو آئے ہمارا قتل یہاں پر یقینی ہے, جب یزیدی قافلہ یہاں سے چلا جائے ارے بنی عزت کے لوگوں ارے ہمیں دفن کر دینا. میں کہوں گا مولا ارے آپ کو دفن تو کیا گیا مگر تین دن لاشا میں گور پروردگار پالنے والے ہمیں کوئی غم نہ دینا سوائے ہمیں سے جو خوشی عطا کیے. بارِ لا معبود پروردگار پالنے والے حسین کی غداری کے طفیل میں اس غم کے طفیل میں وبائی مرض کا خاتمہ فرما. چاہنے والوں کو اس مرض سے محفوظ فرما. مریض ہیں گرفتار ہو چکے معبود جلد اجل شفائے کاملہ اور عادلہ بنا. بارِ لا معبود غداری کے خلاف جو سیاستیں چلی جا رہی ہیں پروپگنڈے کیے جا رہے ہیں معبود پروپگنڈے کرنے والوں کو انہیں کی سازشوں میں سازش کرنے والوں کو انہیں کی سازشوں میں گرفتار کرنا. مظلوم علیہ السلام مظلوم کو ان سازشوں سے محفوظ فرما. ہمارے امام کو ہم سے راضی و سکون فرما. اسلام کی دلتاجی لگا فرما. ہمیں ان کے آواز سے بننے کی توفیق فرما. ربنا تقبل منا